वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मजबूजा 27वीं आईनी तरमीम की हिमायत की दरख्वास्त की है। पीपल्स पार्टी की मरकज़ी एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास 6 नवंबर को तलब किया गया है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के मुताबिक मजबूजा तरमीम में आईनी अदालतों का क़याम, एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बहाली, जजेस के तबादलों का इख्तियार और आर्टिकल 243 में तब्दीलियाँ शामिल हैं। तरमीम के जरिए NFC अवार्ड में सूबाई हिस्से के तहफ़्फ़ुज़ का खात्मा, तालीम व आबादी की मनसूबाबंदी के इख्तियारात वफाक को वापस देना और इलेक्शन कमीशन की तैनाती में जारी तातुल का खात्मा भी शामिल किया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने यह दरख्वास्त इस वक्त की जब नून लीग का वफ़द सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात के लिए गया। वज़ीर मुमलिकत बराए कानून बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा है कि 27वीं तरमीम के बाज़ाब्ता मसूदे पर ताहाल काम शुरू नहीं हुआ, ताहम इस पर वक्तन फ़वक्तन बातचीत जारी है। उनके मुताबिक आर्टिकल 243 में तब्दीली का मकसद साबिक फौजी ऑपरेशंस के बाद आर्मी चीफ को दिया गया फील्ड मार्शल का ओहदा आईनी तहफ़्फ़ुज़ देता है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मरकज़ी तालीमी निसाब, आबादी पर कंट्रोल और आईनी अदालतों का क़याम मुल्क की ज़रूरत है ताकि इंतहा पसंदी और दहशतगर्दी जैसे मसाइल से निपटा जा सके। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि पायदार तरक्की के लिए बुनियादी इस्लाहात जारी रखना ज़रूरी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि हमने माशी इस्तेकाम के हवाले से नुमाया काम किया है और इसके असरात अवाम के सामने हैं। वज़ीर तवानाई ने बताया कि अगले 3 साल में बिजली के निज़ाम को मुकम्मल तौर पर ऑटोमेटेड मीटरिंग पर मुंतकिल किया जाएगा, जिससे हुकूमत अरबों रुपए की बचत करेगी। मुशीर निजकारी मोहम्मद अली ने कहा है कि हुकूमत अपने निजकारी के अहदाफ के हसूल के लिए पुरज़्म है, जबकि कौमी एयरलाइन के निजकारी को खसूसी अहमियत हासिल है। वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सजीला फातिमा के मुताबिक हुकूमत एक कौमी डिजिटल एक्सचेंज बना रही है, जिससे FBR समेत तमाम इदारे मुंसलिक होंगे और तमाम डाटा एक जगह दस्तयाब होगा। वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार गज़ा की सूरत हाल पर गौर के लिए इस्तांबुल पहुँच गए। वो तुर्क वज़ीर ख़ारजा की मेज़बानी में मुनक़दा इजलास में शिरकत करेंगे, जहाँ गज़ा में हालिया इंसानी सूरत हाल, जंग बंदी मुआहदे पर अमल दरामद और इसराइली कब्ज़े के खात्मे पर बातचीत होगी। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान गज़ा में मुकम्मल जंग बंदी और इसराइली अफवाज के इनखला पर जोर देगा। वफाकी वज़ीर एहसन इकबाल ने कहा है कि हुकूमत पोर्ट कासिम समेत तमाम बंदरगाहों को जदीद खदूत पर इस्तवार कर रही है। कराची में मैरी टाइम एक्सपो से खिताब करते हुए उनका कहना था कि पाकिस्तान में तवानाई, IT, मादनियात और ब्लू इकनॉमी के शोबों में सरमायाकारी के वसीम मौके मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि दुनिया की खुशहाली समंदरी वसाइल के मौसर इस्तेमाल से वाबस्ता है और पाकिस्तान की तरक्की का बेहतरीन जरिया भी समंदर से है। चेयरमैन FBR राशिद लंगड़ियाल ने कहा है कि रेवेन्यू शॉर्टफॉल के बावजूद मिनी बजट के किसी इम्कान को मुस्तरद किया जाता है। वज़ीर ख़ज़ाना और दीगर वज़रा के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बताया कि इस वक्त 2.75 अरब रुपए का रेवेन्यू खसारा मौजूद है, जबकि अगस्त और सितंबर के अहदाफ पूरे नहीं हुए। FBR हुकाम का कहना है कि मज़ीद टैक्स आयद करने की ज़रूरत नहीं, बाज़ राय से कुछ रिकवरी मुमकिन है, जबकि कुछ नुकसान बर्दाश्त करना होगा। FBR ने सोशल मीडिया पर लग्जरी लाइफ स्टाइल दिखाने वाले मगर टैक्स गोशवारों में कम आमदन जाहिर करने वाले अफराद के खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। जंग और द न्यूज़ की रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर की एक फाइनेंशियल कंपनी के CEO ने लैम्बोर्गिनी और रोल्स रॉयस समेत अरबों रुपए की 30 गाड़ियां दिखाई, मगर गोशवारों में इन्हें छुपा लिया। एक ट्रैवल इन्फ्लुएंसर जिसने 25 से ज़ायद ममालिक का सफ़र किया, अपनी सालाना आमदन सिर्फ 4 से 7 लाख रुपए ज़ाहिर की। इसी तरह इस्लामाबाद की एक इन्फ्लुएंसर जिसने 13 ममालिक का सफ़र किया और आलमी ब्रांड्स के महंगे मलबूसात और बैग्स दिखाए, इसने अपनी आमदन सिर्फ 35 से 54 लाख रुपए ज़ाहिर की। FBR ने आमदन और असासों में तजादात के बायस अपने मरकज़ी और इलाकाई दफातर को कार्रवाई की हिदायत जारी कर दी है। मुसावकती कमीशन पाकिस्तान ने स्टील इंडस्ट्री को दरपेश चैलेंजेस और पॉलिसी खला की निशानदेही करते हुए चीन और भारत की तर्ज पर वजारत स्टील के क़याम की सिफारिश की है। रिपोर्ट में कहा गया है कि कौमी स्टील पॉलिसी न होने से सनत गैर यकीनी का शिकार है, जबकि 60% पैदावार गैर मेयारी होने से सार्फिन मुतासिर हो रहे हैं। साबिक फाटा और पाटा से टैक्स के बगैर स्टील की मुंतकली से 40 अरब रुपए का नुकसान हुआ, जबकि पाकिस्तान स्टील 2015 से गैर फाल है और 400 अरब रुपए के वाजबात का बोझ उठा रही है। कमीशन ने टैक्स इस्तिस्ना के मेयार पर नज़रसानी और ग्रीन टेक्नोलॉजी के निफाज की भी सिफारिश की है। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में फ़िज़ाई आलूदगी आज भी ख़तरनाक हद तक ज़्यादा है। आलमी माहौलियाती वेबसाइट के मुताबिक लाहौर 229 AQI के साथ दुनिया का दूसरा आलूदा तरीन शहर रहा, जबकि गुजरांवाला में 233, मुल्तान में 191 और फैसलाबाद में 189 दर्ज किया गया। महकमा माहौलियात के मुताबिक शेखुपुर 344 AQI के साथ पंजाब का सबसे आलूदा शहर है। लाहौर में इंसदाद स्मोक ऑपरेशन के दौरान एक सनती यूनिट को मुनद्दम कर दिया गया, जबकि 2 बार सील तोड़ने वाले मुलजिम को गिरफ्तार किया गया। वज़ीर आला पंजाब मरीम औरंगज़ेब ने खबरदार किया है कि माहौल से खेलने वालों को किसी सूरत माफ़ नहीं किया जाएगा। स्मोक के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहेगा। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर-ए-आज़म शाहिद अनवर उल हक के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराने का फैसला ताहाल नहीं हो सका। ज़राए के मुताबिक नून लीग केवल उस वक्त इंतखाबात का मुतालबा कर रही है जबकि पीपल्स पार्टी असम्बली की मुद्दत पूरी करने पर इसरार कर रही है।
موجودہ اسمبلی کی مدت جولائی 2026 میں ختم ہوگی، تاہم نون لیگی چاہتی ہے کہ مارچ 2026 میں انتخابات کرائے جائیں۔ پیپلز پارٹی نے بھی ابھی تک متبادل قائد ایوان کے نام کا اعلان نہیں کیا۔ ذرائع کے مطابق فیصلہ بلاول بھٹو زرداری کی وطن واپسی پر متوقع ہے۔ آزاد کشمیر حکومت کے 80% ترقیاتی فنڈز اب بھی غیر استعمال شدہ ہیں۔ الیکشن کمیشن نے کوئٹہ میں بلدیاتی انتخابات کا شیڈول جاری کر دیا ہے۔ امیدواروں کے کاغذات نامزدگی 13 سے 17 نومبر تک جمع کرائے جا سکیں گے، جبکہ انتخابی نشانات 6 دسمبر کو الاٹ کیے جائیں گے۔ بلوچستان حکومت نے سرد موسم اور امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر انتخابات مؤخر کرنے کی درخواست کی تھی، تاہم بلوچستان ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو بلدیاتی انتخابات مقررہ وقت پر کرانے کا حکم دیا۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں علیمہ خان اور ان کے وکلا آج بھی عدالت میں پیش نہ ہوئے۔ عدالت نے 7ویں بار ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ علیمہ خان کے بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے سے متعلق رپورٹ بھی عدالت میں پیش کی گئی۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں عدالت کو آگاہ کیا گیا کہ علیمہ خان کے نام پر مختلف بینکوں میں فلاحی اداروں اور نمل یونیورسٹی کے اکاؤنٹس موجود ہیں۔ جن بینکوں نے تفصیلی رپورٹ جمع نہیں کرائی، ان کو عدالت نے نوٹس جاری کر دیے۔ کیس کی مزید سماعت 6 نومبر تک ملتوی کر دی گئی۔ وزیراعلیٰ خیبر پختونخوا کے نمائندہ خصوصی شفیع جوان نے کہا ہے کہ صوبے میں امن و امان کے حوالے سے کئی چیلنجز درپیش ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک قبائلی عمائدین، جرگوں اور سٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں نہیں لیا جاتا، کوئی بھی آپریشن یا ٹارگیٹڈ کارروائی مؤثر ثابت نہیں ہوگی۔ انہوں نے مزید کہا کہ وزیراعلیٰ سہیل آفریدی کے حلف اٹھانے کے بعد ان کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے اور انہیں 9 مئی کے کور کمانڈر ہاؤس حملے سے غلط طور پر جوڑا جا رہا ہے۔ گورنر ہاؤس کراچی تک عام عوام کی رسائی سے متعلق کیس میں سپریم کورٹ کی 5 رکنی آئینی بینچ نے فریقین کو نوٹسز جاری کر دیے۔ دوران سماعت جسٹس سمیع الدین خان نے ریمارکس دیے ہیں کہ فریقین کو بٹھا کر آپس میں معاملہ طے کر لیں۔ گورنر کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ سندھ ہائی کورٹ نے ایک ہی سماعت میں بغیر نوٹس کے فیصلہ سنا دیا۔ بینچ نے اسپیکر سندھ اسمبلی کے وکیل کو تیاری کے لیے مہلت دے دی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے مسلم لیگ کاف کے سربراہ چودھری شجاعت حسین سے ملاقات کی اور ان کے بہنوئی جاوید چکا کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا۔ محسن نقوی نے مرحوم کے لیے فاتحہ خوانی کی، جبکہ چودھری شجاعت نے ملک میں سیکیورٹی کی مجموعی صورتحال پر اطمینان ظاہر کرتے ہوئے وزارت داخلہ کے انتخابات کو سراہا۔ خانپور ڈیم سے آلودہ پانی کی فراہمی کے اذکور نوٹس کیس میں ایڈوکیٹ جنرل خیبر پختونخوا کو نوٹس جاری کیا گیا۔ وابڈا کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ پہلے ڈیم میں 20 کشتیاں چلتی تھیں، اب 326 کشتیاں چل رہی ہیں، جس سے آلودگی بڑھ رہی ہے۔ جسٹس امین الدین خان نے ریمارکس دیے کہ اگر کشتیوں سے گندگی پھیل رہی ہے تو کوئی متبادل راستہ تجویز کرے۔ وابڈا کے وکیل نے جواب دیا کہ الیکٹرک کشتیوں کے استعمال سے آلودگی میں کمی ممکن ہے۔ بھارت میں منی لانڈرنگ کے الزامات پر انل امبانی گروپ کے 35 کروڑ روپے سے زائد کے ساتھ منجمد کر دیے گئے۔ خبر ایجنسی کے مطابق انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ (ED) نے انل امبانی کی ممبئی میں خاندانی رہائش کا دہلی اور چینی میں جائیدادوں پر لین دین کی پابندی عائد کر دی۔ انل امبانی گروپ نے 2017 سے 2019 کے دوران بھارتی بینکوں سے $56 کروڑ سے زائد قرض حاصل کیا، مگر ان رقوم سے کی گئی سرمایہ کاری سے کوئی منافع حاصل نہیں ہو سکا۔ چین میں تیار کی جانے والی پہلی ہنگور کلاس آبدوز 2026 میں پاک بحریہ کے بیڑے میں شامل کی جائے گی۔ $5 ارب مالیت کے معاہدے کے تحت کل 8 آبروز تیار ہوں گی، جن میں سے 4 چین اور 4 پاکستان میں تیار کی جائیں گی۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے چینی میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ یہ آبدوزیں بحیرہ عرب اور بحیرہ ہند میں پاکستان کی دفاعی صلاحیت کو مزید مضبوط بنائیں گی۔ کراچی کے علاقے منگو پیر کالونی میں رینجرز نے کارروائی کرتے ہوئے فتنہ خارج کے انتہائی مطلوب 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ ترجمان رینجرز کے مطابق ملزمان منشیات فروشوں سے بھتہ وصولی اور زمینوں پر قبضے میں بھی ملوث تھے۔ پشاور کے سٹی تھانے کے مال خانے میں دھماکے سے ہیڈ کانسٹیبل بلال شہید، جبکہ 3 اہلکار زخمی ہو گئے۔ محکمہ انسداد دہشت گردی کی رپورٹ کے مطابق مال خانے میں بارودی مواد، دستی بم، رائفلیں اور خودکش جیکٹس موجود تھیں، جن سے دھماکہ ہوا۔ شمالی وزیرستان میں GPO کے اسکواڈ پر حملے کے نتیجے میں 5 پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق حملہ بنو میر علی شاہ روڈ پر ہوا، تاہم GPO وقار احمد محفوظ رہے۔ کوہاڑ میں FC اہلکار نے مبینہ طور پر خود کو گولی مار کر زخمی کیا اور ہسپتال منتقل ہونے کے دوران دم توڑ گیا۔ DPO کے مطابق واقعے کی تفتیش جاری ہے تاکہ معلوم کیا جا سکے کہ یہ خودکشی تھی یا قتل۔ محکمہ داخلہ کے مطابق جنوبی اور شمالی وزیرستان میں 48 گھنٹوں کے لیے دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے۔ اس دوران تمام بازار اور مارکیٹیں بند رہیں گی۔ بلوچستان کے شہر تربت کے نوائی علاقہ بلیدہ سے 4 افراد کی لاشیں ملی ہیں۔ لیب حکام کے مطابق یہ نوجوان چند روز قبل پکنک کے لیے گئے تھے۔ تحقیقات جاری ہیں۔ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری نے PMAC 2025 نمائش کا افتتاح کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ صنعتی ترقی، کاروباری مواقع اور نوجوانوں کے لیے نئی راہیں کھلیں گی۔ ننکانہ صاحب میں بابا گرو نانک کے یوم پیدائش کی تقریبات جاری ہیں۔ دنیا بھر سے سکھ یاتری مذہبی رسومات کی ادائیگی میں مصروف ہیں، جبکہ باہر سے 2000 سے زائد یاتری کل پہنچیں گے۔ UAE نے قومی پرچم کی توہین پر 25 سال قید اور 5 لاکھ درہم جرمانے کا اعلان کیا ہے۔ پرچم کو تجارتی یا اشتہاری مقاصد کے لیے استعمال کرنا بھی جرم قرار دیا گیا ہے۔
میکسیکو میں مقامی میئر کے قتل کے خلاف مظاہرین نے سرکاری عمارت پر دھاوا بول دیا۔ مظاہرین نے گورنر سے استعفیٰ کا مطالبہ کیا۔ میئر کارلوس مانسو کو تقریب کے دوران فائرنگ سے قتل کیا گیا۔ فیصل آباد میں پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیموں نے سیریز کے لیے نیٹ پریکٹس کی۔ دونوں ٹیموں کے درمیان 3 ون ڈے میچوں کی سیریز کا پہلا میچ کل کھیلا جائے گا۔ جنگ اور جیو کے اشتراک سے آرٹس کونسل میں ورلڈ کلچرل فیسٹیول جاری ہے۔ غیر ملکی فنکاروں کے رقص نے سما باندھ دیا۔ آج فرانسیسی تھیٹر گروپ کی ورکشاپ اور موبائل فلم سکریننگ ہوگی۔ بلبلے صحرائے ریشمہ کی آواز کا جادو آج بھی برقرار ہے۔ دنیا بھر میں ان کے چاہنے والے آج ان کی برسی پر انہیں یاد کر رہے ہیں۔ In Western Illinois, residents gathered at a Hyde Park yarn shop to protest the detention of 3 U.S. citizens by federal agents. The community event, where volunteers assembled whistle kits to alert neighbors of ICE activity, came amid rising tensions over federal immigration enforcement. During a 60 minutes interview, former President Donald Trump defended the aggressive actions of federal agents, saying they had not gone far enough. Evanston Mayor Daniel Biss strongly refuted DHS claims that the detained citizens intentionally caused a car crash, calling the arrest violent and unjustified. Meanwhile, in Edison, Illinois, residents remain fearful after recent ICE raids at a local supermarket. Community leaders accuse federal agents of targeting immigrant neighbors to intimidate and terrorize families.